अस्सलाम वालेकुम, क्राफ्टिंग में खुशामदीद। तो व्यूअर्स, आज का पैटर्न भी बहुत ही खूबसूरत और ओपन वर्क पैटर्न है। ये किसी भी प्रोजेक्ट में इसको अप्लाई किया जा सकता है। बच्चों के प्रोजेक्ट में, बेबी फ्रॉक में, कार्डिगन में, पुल ओवर में, बेबी ब्लैंकेट में, लेडीज़ कार्डिगन में और जेंट्स स्वेटर में भी इसको बनाया जा सकता है। इस तरह से देखिए, ये इस तरह का डिज़ाइन बन रहा है जैसे कोई बास्केट सी बनी हुई है। तो देखते हैं इसको किस तरह से बनाना है। तो देखिए व्यूअर्स, इस पैटर्न को बनाने के लिए 4 के मल्टीपल स्टिचेस लिए हैं, यानी 4 + 4 + 4 + 1 और 2 एज स्टिच लिए हैं मैंने। तो टोटल इस वक्त नीडल पर 19 स्टिचेस हैं। फर्स्ट रो है, राइट साइड है। तो 6 रो रिपीट का ये पैटर्न है। पहला फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे, 3 फंदे उल्टे, 1 2 और 3, धागा पीछे ले जाएंगे, एक फंदा सीधा। अब देखिए, इन्हीं 4 फंदों को हमने रिपीट करना है पूरी रो में। तो 3 फंदे उल्टे, 1 2 3, एक फंदा सीधा, 3 फंदे उल्टे, 1 2 3, एक फंदा सीधा, 3 फंदे उल्टे, 1 2 3, एक फंदा सीधा और ये एज स्टिच है, इसको भी सीधा बुन लेंगे। सेकंड रो है, रॉन्ग साइड है। पहला फंदा स्लिप करेंगे और पूरी रो को उल्टा बुन लेंगे। तो रॉन्ग साइड की जितनी भी रोज़ हैं उनको हमने उल्टा ही बुनना है, यानी उसमें कोई भी आगे पीछे नहीं करना हमने धागा, इसको पूरा उल्टा ही बुनेंगे। अब देखिए व्यूअर्स, थर्ड रो है, राइट साइड है। फर्स्ट रो की तरह ही हमने बनानी है। एज स्टिच को स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा, 3 फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, 3 फंदे उल्टे। इसी को पूरी रो में रिपीट करेंगे। और एज स्टिच है, इसको सीधा बुन लेंगे। फोर्थ रो है, रॉन्ग साइड है, पूरी रो को उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए व्यूअर्स, अब फिफ्थ रो है, राइट साइड है। पहला फंदा स्लिप करेंगे, एज स्टिच है। और अब देखिए यहाँ पर हमने किस तरह से बनाना है। ये जो हमारा सीधा फंदा है, इसको ऐसे पलट के सीधा करेंगे, वापस उसी नीडल पे लेंगे और 2 फंदों का एक बना देंगे। यहाँ पर हमारा एक फंदा घट गया है। अब देखिए, यार्न ओवर करेंगे और जो हमारा फंदा घट गया है जाली बनेगी यहाँ पर, और एक फंदा फिर से हमारा पूरा हो जाएगा। एक फंदा सीधा बुनेंगे, सिलाई के ऊपर बल डालते हुए एक फंदा सीधा बुन लिया, सिलाई पे बल डालेंगे, धागा अपनी तरफ लाकर। अब देखिए यहाँ पर हमने 3 फंदों का एक बनाना है, लेकिन इस तरह से बनाना है कि ये जो दरमियान में सीधा फंदा हमें दिखाई दे रहा है, ये हमारा ऊपर रहेगा। तो इसके लिए हम इन 2 फंदों को इकट्ठा एक साथ ऐसे नेट वाइज स्लिप करेंगे, इस नीडल पे ले आएंगे और वापस उसी नीडल पे डालेंगे इस तरह से, और 3 फंदों का एक बना देंगे। तो ये देखिए 3 फंदों का एक बना है, और ये जो हमारा सेंटर वाला फंदा था ये ऊपर आ गया है। अब धागा अपनी तरफ ला के सिलाई पे बल डालते हुए एक फंदा सीधा, सिलाई पे बल डालेंगे और फिर से उसी तरह से 3 फंदों का एक बनाएंगे। दोनों फंदों का ऐसे नेट वाइज स्लिप करेंगे और 3 फंदों का एक बनाएंगे इस तरह से। ये देखिए,
yarn over کریں گے, ایک پھندا سیدھا, yarn over, knit 3 stitch together, دو پھندوں کو ایسے سلپ کیا knit wise, واپس اسی نیڈل پہ لیا اور 3 پھندوں کا ایک بنا دیا. yarn over کریں گے, ایک پھندا سیدھا, yarn over, اور یہاں پر بھی ہم نے 2 پھندوں کا ایک بنانا ہے, بالکل اسی طرح جس طرح ہم نے شروع میں بنایا تھا. تو اس کو ہم ایسے ہی سیدھا بنتے ہوئے 2 کا ایک بنا دیں گے. ایج اسٹچ ہے, اس کو سیدھا بن دیں گے. 6 رو ہے, رانگ سائڈ ہے, پہلا پھندا سلپ کریں گے اور پوری رو کو الٹا بن دیں گے. تو دیکھیے ویورز, یہاں پر ہماری 6 روز بن کر کمپلیٹ ہو گئی ہیں. اب ہم نے انہی 6 رو کو رپیٹ کرنا ہے, لیکن تھوڑے سے ڈفرینس کے ساتھ, یعنی یہ جو سیدھا پھندا ہے اب یہاں کی بجائے یہ یہاں پہ بنے گا. تو دیکھیے کس طرح سے ہم نے بنانا ہے. ایج اسٹچ کو سلپ کریں گے اور 2 پھندے الٹے بنیں گے, 1 2, اور اب یہ یہاں جو 3 پھندے ہم نے الٹے بنائے تھے, اب یہ جو درمیان والا پھندا ہے اس کو اب ہم سیدھا بنائیں گے. ان میں سے جو ایک پھندا تھا درمیان میں اس کو ہم سیدھا بنائیں گے. 3 پھندے الٹے, 1 2 3, ایک پھندا سیدھا, 3 پھندے الٹے. بالکل فرسٹ رو کی طرح ہی یہ ہماری رو بنے گی, بس تھوڑا سا ڈفرینس آیا ہے کنارے پہ. ایک پھندا سیدھا, 3 پھندے الٹے, 1 2 3, ایک پھندا سیدھا, 2 پھندے الٹے. لاسٹ میں ہمارے پاس 2 پھندے ہیں, ان کو الٹا بن لیں گے اور ایج اسٹچ کو سیدھا بن لیں گے. تو یہ ہماری 7th رو تھی, یہاں پر کمپلیٹ ہو گئی ہے. اور رانگ سائڈ کی رو ہے, پہلا پھندا سلپ کریں گے, ایج اسٹچ ہے, اور پوری رو کو الٹا بن دیں گے. اب دیکھیے ویورز, ہماری 9th رو ہے, رائٹ سائڈ ہے, ایج اسٹچ کو سلپ کریں گے, 2 پھندے الٹے بنیں گے, بالکل رو نمبر 7 کی طرح. 2 پھندے الٹے, ایک پھندا سیدھا, پھر 3 پھندے الٹے, ایک پھندا سیدھا, جس طرح سے ہم نے فرسٹ رو بنائی تھی. تین پھندے الٹے, ایک پھندا سیدھا, اور لاسٹ میں یہ 2 پھندے الٹے. ایج اسٹچ دھاگا پیچھے لے جائیں گے, اس کو سیدھا بن دیں گے. 10th رو ہے, رانگ سائڈ ہے, ایج اسٹچ کو سلپ کریں گے اور پوری رو کو الٹا بن دیں گے. الیونتھ رو ہے, رائٹ سائڈ ہے. اب دیکھیے یہاں پر ہم نے رو نمبر 5 کو ہی رپیٹ کرنا ہے, تو کس طرح سے کریں گے دیکھیے. ایج اسٹچ کو سلپ کر لیں گے, ایک پھندا سیدھا بن لیں گے اور یارن اوور کریں گے, دھاگا اپنی طرف لے کر آئیں گے اور 3 پھندوں کا ایک بنائیں گے. یہ جو درمیان والا پھندا ہے سیدھا جس کو ہم بناتے آئے ہیں, اس کو ایسے اور اس کے ساتھ والے پھندے کو دونوں کو سلپ کریں گے, واپس اسی نیڈل پہ لیں گے اور 3 پھندوں کا ایک بنا دیں گے.
yarn over کریں گے, ایک پھندا سیدھا, yarn over, 3 پھندوں کا ایک بنائیں گے, yarn over, ایک پھندا سیدھا, yarn over, 3 پھندوں کا ایک بنائیں گے, yarn over, ایک پھندا سیدھا, yarn over, 3 پھندوں کا ایک بنائیں گے, yarn over, ایک پھندا سیدھا اور ایج سٹچ کو بھی سیدھا بن لیں گے. اب دیکھیے رانگ سائڈ کی رو ہے, 12th رو ہے, رانگ سائڈ ہے, ایج سٹچ کو سلپ کریں گے اور تمام پھندوں کو الٹا بن دیں گے. تو دیکھیے ویورز ہمارا پیٹرن اس طرح سے بن کر تیار ہو گیا ہے, اور دیکھیے کچھ رو رپیٹ کے بعد ہمارا پیٹرن کچھ اس طرح سے دکھائی دے گا. تو امید ہے آپ کو آج کا یہ پیٹرن بہت اچھا لگا ہوگا اور آپ ضرور اس کو ٹرائی کریں گے. تو اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے بہت سا خیال, مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.